السلام علیکم ورحمت اللہ. آج کی حدیث شریف حضرت محمود ابن لبید انصاری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک ارشاد ہے کہ دو چیزیں ایسی ہیں جن کو ابن آدم ناپسند کرتا ہے، ایک تو موت ہے، حالانکہ موت اگلے فتنوں کو دیکھتے ہوئے اس کے لیے بہتر ہوتی ہے، اور دوسرے مال کی کمی ہے، حالانکہ مال کی کمی حساب میں آسانی کا سبب ہے. اس حدیث شریف کو حضرت امام احمد ابن حنبل نے اپنی مسند میں روایت کیا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ. حدیث اليوم عن محمود بن لبيد الأنصاري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اثنتان يكرههما ابن آدم، يكره الموت والموت خير له من الفتنة، ويكره قلة المال وقلة المال أقل للحساب. أخرجه الإمام أحمد بن حنبل في مسنده رحمه الله تبارك وتعالى.